جی ناظرین و سامعین، خواب میں یہ دیکھنا کہ کوئی بندہ یا کوئی ہماری مائیں بہنیں اپنے آپ کو کوس رہی ہیں یا اپنے آپ کو تکلیف دے رہی ہیں، مار رہی ہیں یا مار رہے ہیں، تو اس خواب کی تعبیر کیا بنتی ہے؟ سب سے پہلے تو اس بات پر غور کریں کہ آپ کچھ نفسیاتی معاملات کی طرف تو نہیں جا رہے ہیں، خدا نخواستہ سائیکو تو نہیں ہے کہ آپ ہر چیز میں سوچ کر پھر اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں، ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کو تکلیف پہنچے؟ اگر ایسا معاملہ ہے تو اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہے، اور اگر ایسا معاملہ نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب یہ بنتا ہے، دیکھنے والا ہو یا دیکھنے والی ہو، اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آپ کوئی ایسا کام کر رہی ہیں یا کر رہے ہیں یا ایسا عمل کر رہے ہیں، معاملات کر رہے ہیں کہ جس میں آپ کو ہی نقصان پہنچے گا، آپ کو ہی تکلیف پہنچے گی۔ اگر ایسا ہے، ایسا خواب دیکھا، تو ظاہر ہے کہ ان معاملات سے، ان کاموں سے احتیاط کریں، اجتناب کریں۔